नाज़रीन ग्रामी दोस्तों साथी, आज हम टीएस इलीट के अदबी मुकाम पर बात करेंगे। आपके सवालात की रोशनी में देखेंगे जो टीएस इलीट है उसका जो अदबी मुकाम मर्तबा वो क्या है, इसके अदबी मुकाम मरतबे के जो तयन वो किस तरीके से किया गया है और कौन सी ऐसे नकात हैं या नुक्ते हैं जिनकी वजह से टीएस इलीट का जो मुकाम मरतबा उसका तयन वो किया गया है। आज हम इनको मुख्तसर तौर पर मिलकर जानेंगे कि वाकई टीएस इलीट का जो अदबी मुकाम मरतबा वो आला पाए का है या नहीं है। अगर है तो किन वजूहात की बिना पे है, हम इन सारी चीज़ों के है वो मिलकर जानने की कोशिश भी करेंगे। यानी टीएस इलीट अदबी लिहाज से वो एक हमारे पास माया नाज शख्सियत है। उनका जो अदबी मुकाम मर्तबा है, उनका जो अदबी लिहाज से अदब की दुनिया में एक चर्चा आम है। इलियट ने रोसो के बरखलाफ इज़ार ख्याल किया, जिस तरह रोसो कहता है इंसान तो आज़ाद पैदा हुआ है, लेकिन इनका बयान करें इंसान तो आज़ाद मजदूर बनाया गया था, मगर पाबंदी के लिए इंसानियत का अहम जुज़्व वो लाजिम, यानी पाबंदी कानून की है। और वो पाबंदी क्या है उसको हम देखते हैं। यानी इंसान आज़ाद मजदूर बनाया गया, लेकिन इसके लिए पाबंदी जो इंसानियत वो लाज़िम है। अब पाबंदी भी इंसानियत का एक अहम रुकन है और अहम जुज़्व के तौर पर भी समझा जाता है। और वो पाबंदी क्या है, वो रवायत की सूरत में भी है। टीएस इलीट का यही बयान करना है कि इंसान ने अगर इंसानियत का मुकाम मर्तबा हासिल करना है, अगर उसने एक बुलंद पाए का अदबी मुकाम और मुआशरा वो बनाना है, तो उसके लिए रवायत के साथ उसके असूल प्लस क्या है वो मजहबी जो तौर तरीके असूल हैं उनकी जो पाबंदी वो लाज़िम है। यानी यहाँ पे पाबंदी से मुराद यही चीजें हैं, वो रवायत की पाबंदी है, वो असूल ज़वाबित की कानून की ला की पाबंदी है और मजहबी अकायद की पाबंदी है। अगर जब इलियट ने शायरी में बज़ाहिर एक रस्मी, यानी इलियट ने क्या किया, शायरी में बज़ाहिर रस्मी जज्बात वो बयान किए, मगर रस्मी जज्बात के साथ ये दीनी, मगर ये दीनी जज्बात हैं, ये मजहबी जज्बात हैं और दीनी कह लें मजहबी कह लें। और इस एतबार से जो उन्होंने दीनी लिए हैं या मजहबी जज्बात लिए हैं, उसका क्या करना है कि इंसानी शऊर उसको क्या वो बढ़ाना है, इंसानी शऊर की राह क्या है उसको हमवार करना है। इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि सिर्फ अल्फाज की सरसरी हद तक ले ले, सिर्फ लफ्ज़ों का मजमूआ ले ले, बल्कि इन्होंने दीनी जज्बात जो लिए ना उसका जो बुनियादी मकसद है वो इंसानी शऊर को बर्पा करना है। अब शऊर क्या है, यानी शऊर क्या है, वो अक्ल है हमारी, वो हमारा फहम है, वो हमारी क्या वो फरासत है, जिसके जरिए हम नेको बद में तमीज करते हैं, जिसके जरिए हम खुदा को हकीकी खुदा पहचानने का एक जरिया ढूंढते हैं, जिसके जरिए हम खुदा ने इंसान को पैदा करने के बाद जो हुकूक और फ़राइज़ दिए हैं उसकी क्या है वो निशानदही करते हैं। यही चीज़ क्या इंसानी शऊर की बुनियादी खसलतों में शुमार की जाती है। अगर इनकी एक नज़म पर गौर करें जो हमारे पास है, डिपार्चर एंड अराइवल है, यानी डिपार्चर एंड अराइवल, इनकी एक खास ये नज़म हमारे पास आती है। अगर इसको देखें तो ये इसका जो मतलब है उर्दू जुबानों अदब अगर कन्वर्ट करें, यानी डिपार्चर का मतलब खारिज होना, या आप कहते हैं इसको आउट भी कह रहे हैं, अराइवल का मतलब ये दाखिल होना या आप इन कह रहे हैं। अब ये देखें तो
اس سے مراد یہ جو ظاہری جذبات نہیں بلکہ مذہبی اعتبار سے انسانی شعور ہے۔ اب ڈپارچر اور ارائیول اگر اس کے ٹائٹل پہ ہی غور کریں تو ہمیں اس نظم کا، اس شاعری کا جو مفہوم مطلب ہے وہ سب کچھ واضح ہو جاتا ہے۔ وہ کیسے؟ یعنی آنا اور جانا، دوسرے لفظوں میں کہہ لیں اس طرح ہی ہوتا آنا اور جانا، یعنی آنے اور جانے سے مراد کیا ہے کہ انسان کا دنیا میں آنا یعنی پیدا ہونا، پھر دنیا سے چلے جانا یعنی وفات پا جانا، یعنی انسان کی برتھ اور ڈیتھ کا، انسان کی پیدائش کا اور انسان کی موت دونوں کا تجزیہ لیا گیا ہے۔ اور یہ بات ہمیں مذہبی طور پر بھی، عقلی انسانی شعور کے طور پر بھی یہ چیز آتی ہے کہ جو انسان دنیا میں آیا ہے اس نے موت کا مزہ یہ ضرور چکھنا ہے۔ یعنی یہی چیز دیکھیں تو ایلیٹ کا ادبی مقام و مرتبہ اس ایک نظم کے ٹائٹل سے ہمیں واضح ہو جاتا ہے کہ انہوں نے یہ جو ٹائٹل یا عنوان سلیکٹ کیا ہے وہ کس طریقے سے کیا ہے، اس نے کس انداز میں کیا ہے اور کس انداز کے تحت انسانی شعور کی، انسانی عقل کی وہ رہنمائی بھی کی ہے، اور وہ ٹی ایس ایلیٹ کا جو کیا ہے مقام و مرتبہ اس میں ہمیں وہ متعین ہوتا نظر آتا ہے۔ یعنی ایلیٹ نے کیا کیا، ادب کا رخ موڑا اور اس کو عملی، یعنی ادب کا جو رخ ہے وہ موڑا ہے اور اس کو کیا کیا ہے عملی ادبی سرگرمی بنانے کا کیا ہے وہ کیا ہے، جس کے اندر عملی تنقید بھی ہوتی ہے، عملی ادب بھی ہوتا ہے اور اس کا تعلق یعنی پریکٹیکل کے ساتھ ہوتا ہے، یہ کسی سرسری بظاہر الفاظ کے ساتھ وہ نہیں ہوتا ہے۔ یہی چیز کیا ہے ایلیٹ کے نزدیک فن کوئی الہامی شے نہیں ہے مگر وہ عام کی طرح ہے جسے انسانی سوچ نہ سمجھنا، ناپ توڑ کرنا، سلیقہ اور محنت سے تعمیر کرنا جو ایک مخصوص اثر پیدا کرتا ہے، جو ٹی ایس ایلیٹ کے بقول اسی مقام و مرتبے کی ایک بہترین مثال ہوتی ہے۔ اب ٹی ایس ایلیٹ کے بقول ہم دیکھیں تو ان کا بیان کرنے آرٹ یعنی فن کبھی بہتر نہیں ہوتا، یعنی ہم اس کو یہاں پہ لکھ بھی لیتے ہیں، جو فن ہے نا فن کبھی بہتر نہیں ہوتا، یہ ان کا بیان کرنا ہے۔ اور فن کا جو مواد ہے یعنی فن کا مواد کبھی ایک جیسا بھی نہیں ہوتا، یہی ہے اور یہی وہ اثر ہے جو ادب کا رخ موڑ کر انہوں نے انسانی شعور کو کیا کیا ہے پروان چڑھانے کا ایک اہم رستہ ہموار کیا ہے، جو ٹی ایس ایلیٹ کی ادبی مقام و مرتبے کی ایک بہترین مثال ہمارے سامنے ہوتی ہے۔ یعنی ٹی ایس ایلیٹ نے کیا کیا ہے شاعری میں کیا کہ ایک مذہبی رسم ہے جو ایک مذہبی رسومات ادا کرنے کے عوض انسان کو ایک خاص اثر حاصل ہوتا ہے، یعنی عقائد اور اخلاق ہے، یعنی عقائد اور اخلاق کی اصلاح۔ یہ کیا ہے، یہ وہ کہتے ہیں شاعری کے ذریعے ہی کیا ہے وہ بخوب پذیر ہوتی ہے، وہ شاعری کا کوئی فن ہمارے سامنے آتا ہے جو ایک خاص اثر پیدا کر کے عقائد کی اور اس ہمارے اخلاق کی کیا وہ اصلاح کرتا ہے، جو ٹی ایس ایلیٹ کا۔ اب یہی کہتے ہیں کہ ہمیں ایمانی طور پر بھی، مذہبی طور پر بھی، دنیا داری کے اعتبار ہر اعتبار سے یہ جو نظم ڈپارچر اینڈ ارائیول ہے ہمیں ہر لحاظ سے ہماری انسانی عقل اور شعور کو کیا ہے وہ نکھارنے میں، اس کو پرکھنے میں اور اس کی اندرونی تہہ کھولنے میں وہ اپنا کردار وہ ادا کرتی دکھائی دیتی بھی ہے۔ عزیز ناظرین گرامی، آج ہم نے اس کے بارے میں جانا، ہم نے اس کو مختصر طور پر جانا کہ ٹی ایس ایلیٹ کا ادبی مقام و مرتبہ وہ کیا ہے، کس طریقے سے ہے اور کیوں کرا ہے اور کن خصوصیات کی بنا پر اس کو اعلیٰ ادبی مقام وہ دیا گیا ہے، ہم نے اس مختصر سی گفتگو کے اندر جانا اور پہچانا بھی ہے۔ مزید اگر آپ کا کوئی سوال ہے، کسی بات کی آپ کو سمجھ نہیں آئی تو بلا جھجک کمنٹس باکس میں اپنا سوال کیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک بھی اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔